ہماری ضروری یلان سماعت فرمائے آئندہ تین ہفتوں کے لیے جملہ پبلک ٹرانسپورٹ بند رہے گی تین ہفتوں کے لیے تمام میرے جہاز ریسٹورنٹ ہوٹلز مارکیٹیں بند رہے گی مظفر آباد آنے اور جانے والی جملہ ٹرانسپورٹ بند رہے گی آپ کے گاؤں گلی محلہ یا علاقہ میں کوئی شخص باہر کے ملک سے آیا ہے تو ان کا علاج کروانا شدید ضروری ہے افضل گورو چوک ضمانت ہے ماسک اور سینیٹائزر کا استعمال کریں آپ کے گاؤں گلی محلہ علاقہ میں کوئی شخص باہر کے ملک سے آیا ہے تو ان کا علاج کروانا افراد کو بہر کے دیگر افراد سے علیحدہ رکھیں اور فوری طور پر داروں میں آنا شور سے احتیاطی تدابیر اختیار کریں اس سے پہلے کہ کہ یار کسی طرح فوراً میں نے گن کھول لی بس فائر ظاہر ہے بھاگنا ہے نا پھر سوچیں یار لگتا ہے یہ آگے والا بندہ بھی بہت بڑھیا ہے چیز ہے